السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال. وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير زاد التقوى. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من حج ولم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے بھائی اور بہنوں، اللہ تعالیٰ نے زندگی گزارنے کا ایک طریقہ ہمیں اپنے علم کامل سے عطا فرمایا ہے، جس کا نام ہے اسلام. ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ تعالیٰ نے یہ اب اعلان کیا ہے کہ اب صرف ایک ہی دین ہے جس پر چل کر کامیابی تک پہنچا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ باقی جتنے راستے ہیں یا جتنے مذاہب ہیں، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں: وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرِ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اسلام کو چھوڑ کر جو کسی اور راستے پر چلے گا، قبول نہیں ہوگا اور وہ آخرت میں ناکام ہو جائے گا. سارا اسلام دو چیزوں کا مجموعہ ہے، ایک عبادات اور ایک اخلاقیات. عبادات مجھے میرے اللہ سے جوڑتے ہیں، اخلاقیات مجھے اپنے معاشرے سے جوڑتے ہیں. عبادت میں کمی ہوگی تو اللہ سے کٹ جاؤں گا، اخلاق میں کمی ہوگی تو شاید اپنے بیوی بچوں سے ہی کٹ جاؤں. تو یہ دونوں لازمی پیپر ہیں. کچھ لوگ اس طرح سوچتے ہیں کہ جی خدمت خلق کرو، اللہ کو عبادت کی کیا ضرورت ہے، فرشتے ہی بہت. تو یہ بھی خطا پر ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں ہم حج کر کے اپنے سارے معاف کروا لیتے ہیں، واپس آ کے پھر اپنی چھری تیز کر لیتے ہیں. تو یہ بھی غلط. کچھ عبادت کی آڑ میں لوگوں کے حقوق ضائع کرتے ہیں، اور کچھ اخلاق کی آڑ لے کر اللہ کے حق کو ضائع کرتے ہیں. یہ دونوں سوچ غلط ہیں. چونکہ میں تو خود دنیا میں آیا نہیں، تو زندگی گزارنے کا بھی مجھے طریقہ معلوم نہیں. جس نے مجھے پیدا کیا وہی جانتا ہے کہ میرے لیے کون سا راستہ سلامتی کا ہے. ہم گھروں میں روزانہ دیکھتے ہیں، او بھائی چائے دودھ والے، او میاں بھائی آپ بیت تھوڑی دیر بیٹھ جاؤ، بھائی یہ بات ہو لینے دو، بعد میں شروع کرو. تمہاری تو کاروباری مجبوری، میری تو کوئی مجبوری نہیں ہے، لہذا میں تو جو بات سنانے آیا ہوں وہ اس میں خلل ہو رہا ہے، وہ آپ سن لیں پھر کھاتے پیتے رہنا. تو جب ہم اس دنیا میں اپنے ارادے سے نہیں آئے
اور جانے کا ارادہ بھی کسی کا نہیں ہوتا، لیکن جاتے ہی ہیں، اس سے کوئی راستہ بھی بچنے کا نظر نہیں آتا۔ صرف ایک ہستی ہیں، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جن سے اللہ نے پوچھا آپ آنا چاہتے ہیں یا رہنا چاہتے ہیں، صرف ان کو یہ ایک اضافی اعزاز، اکرام، عزت کہ میرے حبیب سے پوچھو۔ ملک الموت کو حکم ہوا کہ ایک تو پوچھ کے اندر جانا ہے، بغیر پوچھے نہیں جانا، اور ایک اجازت لے کر لانا ہے، بن اجازت نہیں لانا۔ تو ملک الموت نے حاضر ہو کر یہ عرض کی، پہلے جبریل اندر آئے، 12 ربیع الاول 11 ہجری، 7 جون 633 عیسوی اور 10 سے 12 کے درمیان کا ٹائم اندازاً۔ تو جبریل نے کہا یا رسول اللہ، باہر ملک الموت حاضر ہے، اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے۔ آپ نے کہا کوئی رکاوٹ نہیں، آ جائے۔ تو اس نے آ کر آپ کو سلام کیا، السلام علیکم یا رسول اللہ۔ پھر کہنے لگا آپ پہلی ہستی ہیں جن کو سلام کر رہا ہوں، آج تک کسی کو سلام نہیں کیا۔ پھر اس نے کہا آپ پہلی ہستی ہیں، اللہ نے فرمایا پوچھ کے اندر جانا، بن پوچھے نہ جانا۔ آپ پہلی شخصیت ہیں، اللہ نے فرمایا آنا چاہیں تو لے آنا، رہنا چاہیں تو چھوڑ کے آ جانا۔ اس لیے اب جو آپ فیصلہ کریں گے میں اسے پورا کروں گا۔ تو آپ نے فرمایا اگر میں کہہ دوں تو میری جان بھی نکالو گے؟ کہاں جی، آپ کی بھی نکالو۔ تو اس پر آپ نے جبریل کو دیکھا آنکھوں سے، ایسے کیا کروں، جاؤں کہ رہ جاؤں؟ تو اس پر جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ، اللہ آپ کی ملاقات کے شوق میں ہے، آگے آپ کی مرضی ہے۔ تو اس پر آپ نے کہا کہ پہلے واپس جا کر اوپر جاؤ، اللہ سے پوچھ کے آؤ، میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، میں پھر جواب دوں گا کہ میں جاؤں یا رہوں۔ یہ سوال اگر میرے نبی نہ اٹھاتے تو شاید آج ہم انسانی شکل میں موجود نہ ہوتے، کچھ ایسے ہی بندر بلے ہی پھر رہے ہوتے۔ جو کچھ اس امت نے کر دیا ہے، پہلی امتوں سے بہت آگے کا کر دیا ہے، بیچ میں یہ رکاوٹ آ جاتی۔ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پیغام آیا کہ ہم آپ کی امت کو آپ کے بعد تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ تو اس پر آپ نے کہا الآن قرت عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں، اللہم الرفیق الاعلی، اب مجھے اپنے پاس بلا لے۔ تو یہ تو صرف ایک ہستی تھی، چھوڑا ان کو بھی نہیں، چھوڑا نہیں، پوچھا آپ ٹھہرنا چاہتے ہیں، جب تک چاہیں رہیں، لیکن یہ موت والی گلی سے گزرنا آپ کے لیے بھی طے ہے، اس سے صرف آپ کا رب پاک ہے اور کوئی نہیں۔ اب ہم جانا بھی نہیں چاہتے لیکن جا رہے ہیں، زندگی آہستہ آہستہ سرک رہی ہے اور قبر کی طرف ہر پل ہمیں دھکیل رہا ہے، دھکیل رہا ہے، دھکیل رہا ہے۔ تو ہم دو مجبوریوں میں ہیں، آنے کی بھی جانے کی بھی۔ اس میں اللہ نے ہمیں تھوڑا سا اختیار دیا ہے، وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، دو راستے ہیں، ایک یہ ہے اِمَّا شَاكِرًا، اللہ کی مان کے چل، دوسرا ہے اِمَّا كَفُورًا، نافرمان بن کے چل۔ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ، جی چاہو تو اللہ کی مان لو، جی چاہو تو شیطان کی مان لو، یہاں کچھ نہیں کہے گا، یہ جزا سزا کی جگہ نہیں، یہ امتحان کی جگہ ہے۔ لہذا بازار میں جھوٹ بول کے بھی کمائی ہو رہی ہے، سچ بول کے بھی کمائی ہو رہی ہے، ڈاکہ ڈال کے بھی پیسہ بنا رہے ہیں، مزدوری کر کے بھی پیسہ بنا رہے ہیں، نمازیں چھوڑ کے بھی دن گزر رہا ہے، نمازیں پڑھ کے بھی دن گزر رہا ہے، سود کھا کے بھی دن گزر رہا ہے، اور چٹنی روٹی کھا کے بھی دن گزر رہا ہے، یہاں کچھ نہیں، یہ تو اللہ خالی دیکھ رہا ہے۔ پھر ایک دن آئے گا، وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ،
میں غافل نہیں ظلم کرنے والوں سے. یہی نہیں کہ اللہ کو پتہ نہیں چلا اور حسین کا سر کٹ کے نیزے پہ چڑھ گیا, اللہ کو پتہ نہیں چلا اور ابن زیاد کو فتح ہو گئی اور شمر کو فتح ہو گئی اور اہل بیت ذبح ہو گئے, اللہ تعالیٰ کسی اور کانفرنس میں مصروف تھے تو وہ پیچھے یہ قصہ ہو گیا, ایسا نہیں. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ, اپنے رب کو غافل نہ سمجھو. اِنَّمَا يُؤَخِّرْهُمْ لَيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارِ, جس دن آنکھیں پھٹ جائیں گی وہ دن تیرے رب نے فیصلے کا رکھا ہوا ہے اور اس نے آنا ہے, اسے کوئی روک نہیں سکتا. لَا تَأْتِيكُمْ إِلَّا بَغْتَا, اچانک آئے گا اور ہم سب کھڑے ہوں گے. یوم نسیر الجبال, پہاڑ ہٹ جائیں گے. وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً, زمین چٹیل میدان ہوگی, کوئی اونچ نیچ نہیں ہوگی. لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتَا, نہ کھڈا نہ پہاڑ, بالکل سیدھا سیدھا میدان. اور اللہ سب کو جمع کرے گا. وَحَشَرْنَاهُمْ, کا سب کو زندہ کروں گا. فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا, ایک کو بھی پیچھے نہیں چھوڑوں گا. کوئی بھاگ سکتا ہے؟ نہیں. لَقَدْ أَحْصَاهُمْ, تیرے رب کا گھیرا ہوگا. کوئی آگے پیچھے ہو کر گنتی غلط کر دے تو نہیں. وَعَدَّهُمْ عَدَّا, پورا کیلکولیٹ کیا ہوگا. وہ تو اس نے چونٹیوں کو گن کے رکھا ہوا ہے, تمہاری کیا حیثیت. تو اب دو مجبوریوں میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اختیار دیا ہے, اچھائی اور برائی. دین پہ چلو چھوڑ دو, تو وہ دین جو میرے رب نے مجھے دیا ہے اس میں دو حصے ہیں, ایک عبادت اور ایک اخلاق. پھر عبادت کے نیچے بہت سی چیزیں ہیں اور اخلاق کے نیچے عبادت سے بھی بے شمار چیزیں ہیں. عبادت کا جو چیپٹر ہے وہ مختصر ہے, اخلاق کا چیپٹر بہت لمبا چوڑا ہے, بہت پھیلا ہوا ہے. تو عبادت ہماری بنیاد ہے جس میں لا الہ الا اللہ, اس لیے میرے نبی نے فرمایا بنی الاسلام والا خمسن, اسلام کی بنیاد پانچ چیزیں ہیں. شہادت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی, و اقام الصلاۃ نماز, و ایتاء الزکاۃ زکات, و صوم رمضان رمضان کے روزے, و حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, اور حج. یہ پانچ میں سے ایک اندر کا ایمان ہے جو نظر آنے والی چیز نہیں ہے, اور چار نظر آنے والے کام ہیں, نماز ہے, زکوٰۃ ہے, روزہ ہے اور حج ہے. یہ چار کسی نہ کسی طرح اس کی نشانی, افطاری ہو رہی, سحری ہو رہی, پتہ چلا کہ روزہ رکھا جا رہا ہے, نماز پڑھ رہے ہیں پتہ چلا ہے نماز پڑھی جا رہی ہے, زکوٰۃ دے رہے ہیں تو دینے والے کو پتہ چل رہا ہے, لینے والے کو پتہ چل رہا ہے کہ کچھ لیا دیا جا رہا ہے. اور حج تو کھلا عمل ہے, لاکھوں انسانوں کے ساتھ مل کے کیا جاتا ہے. یہ پانچ چیزیں اللہ نے ہماری بنیاد بنائی ہیں, جس میں لا الہ الا اللہ بنیاد کی بھی بنیاد ہے. لا الہ الا اللہ اندر کی چیز ہے, محمد الرسول اللہ باہر کی چیز ہے. لا الہ الا اللہ ہم دکھا نہیں سکتے, محمد الرسول اللہ ہم چھپا نہیں سکتے. لا الہ الا اللہ بتانا پڑتا ہے, محمد الرسول اللہ چھپانا بھی چاہیں تو نہیں چھپا سکتے. لا الہ الا اللہ کے لیے کوئی دلیل دینی پڑے گی, میں صرف ایک اللہ کو مانتا ہوں, کیا دلیل ہے؟ نماز پڑھتا ہوں, روزہ رکھتا ہوں, مخلوق سے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا ہوں, پتھر کو سجدہ نہیں کرتا ہوں, بہت سارے دلائل دینے پڑیں. لیکن محمد رسول اللہ تو ایسے سامنے آتا ہے جیسے سورج سامنے آتا ہے, تو کوئی دلیل باقی نہیں رہ جاتی کہ جی کیا دلیل ہے کہ سورج ہے کہ پاگل دیکھ کھڑا ہوا ہے, یہ نظر آ رہا ہے. اس یہی سورج کا آنا اس کی دلیل ہے. تو پہلی چیز ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, لا کے ذریعے سے ساری کائنات کی نفی, کہ سب سے کٹ کے اللہ سے جڑ جا. مشرق لا, مغرب لا, شمال لا, جنوب لا, آسمانوں پہ لا, زمینوں پہ لا, پتھروں پہ لا, پہاڑوں پہ لا, نوری پہ لا, ناری پہ لا, آفتابی پہ لا, خاکی پہ لا. لا کو ایسے پھرایا ہے میرے اللہ نے کہ اپنے سوا ہر شے کو کاٹ کے رکھ دیا ہے, کہ یہ کچھ نہیں سب اللہ ہے. صفر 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 لکھتے جاؤ, ساری کاپی بھر دو تو آپ نے کچھ بھی نہیں لکھا, اور ایک لگا دو پہلے صفر کے ساتھ تو ہر صفر دوسرے سے طاقتور بنتا جا رہا ہے, بنتا جا رہا ہے, بنتا جا رہا ہے, بنتا جا رہا ہے.
پیچھے الف کا کمال ہے، پیچھے ایک کا کمال ہے، ایک کو ہٹاؤ تو سب صفر ہے. اللہ اب ایک ہستی ہے تو جبریل طاقت ہے، صفر نہیں ہے. اللہ ہٹ جائے تو جبریل صفر ہے، میکائیل اسرائیل اسرافیل طاقت ہیں، اگر اللہ ہے. اللہ پیچھے ہٹ جائے تو یہ تینوں زیرو ہیں. جنت خوبصورت نعمتوں کا ٹھکانہ ہے، اس کے پیچھے ایک ہے. اللہ پیچھے ہٹ جائے تو جنت بھی زیرو ہے، اللہ پیچھے ہٹ جائے تو جہنم بھی زیرو ہے، اللہ پیچھے ہٹ جائے تو زمین آسمان کچھ نہیں ہے. لا کے ذریعے سے ہر چیز کو توڑ کر دل کا قبلہ اللہ بنا اور چہرے کا قبلہ بیت اللہ بنا، تو تب تیری نماز مکمل ہوگی، تب تیرا ایمان مکمل ہوگا. اس وقت دل کا قبلہ اللہ نہیں ہے، وہ پیسہ ہے. پیسہ پیسہ ہے، دل کا قبلہ اللہ نہیں ہے، صرف کمائی ہے، صرف پیسہ ہے. تو اللہ تعالیٰ لا کے ذریعے سے کہتا ہے مجھے قبلہ بنا، دل مجھے دے. یا ابن آدم، اے آدم کی اولاد، انی لک محب فبحقی علیک کلی محبا، میرے بندے میں تم سے پیار کرتا ہوں، تجھے میرے حق کی قسم، تو بھی مجھ سے پیار کرنا سیکھ. اس دل کو اللہ کے لیے خالص کر، سب سے کٹ کر. اس لیے لا الہ لا الہ لا الہ تلوار چلتی ہے، لا الہ لا الہ لا الہ، پھر اللہ کے ساتھ تمام ہوتا ہے، اللہ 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 اللہ، صرف اللہ، نیچے بھی اللہ اوپر بھی اللہ. وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، ادھر دیکھو تو اللہ اور اوپر دیکھو تو اللہ. رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا، مشرق میں دیکھو تو اللہ اور مغرب میں دیکھو تو اللہ. للہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجہ اللہ، جدھر منہ پھیرو گے سامنے اللہ کے جلوے ہیں، جدھر منہ پھیرو گے سامنے اللہ کی قدرت ہے، جدھر دیکھو گے اللہ کے نظام اور شہکار ہیں. جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا. یہ حج سے پہلے سیکھنے کی چیز. حج کر کے زندگی کیوں نہیں بدل رہی؟ وہ بغیر سیکھے جا کے بیٹھ جاتے. پہلی جماعت کے بچے کو ایم اے کا پرچہ پکڑا دو، لو جی حل کرو. حج پر جانے سے پہلے بہت سی تیاری ہے، جیسے ابھی آپ کو ظاہری تیاری کے لیے جمع کر رہے ہیں، یہ لے جانا ہے، وہ لے جانا ہے، یہ لے جانا ہے، وہ لے جانا ہے، یہ نہیں لے جانا، وہ نہیں لے جانا. اسی طرح اللہ کے دربار میں جانے کے کچھ اور آداب ہیں. دربار شاہی میں جانا ہو تو اس کے آداب ہیں، وہ لا الہ الا اللہ سے شروع ہو رہے ہیں. لا الہ الا اللہ، یہ اللہ کو دل میں اتارنے والا، محمد الرسول اللہ، یہ اس وجود میں ڈھلنے کی محنت. میں کہا کرتا ہوں لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے اور محمد رسول اللہ ویزا ہے. لا الہ الا اللہ کے بغیر سفر نہیں ہو سکتا، محمد رسول اللہ کے بغیر انٹری نہیں ہو سکتا. ابھی میں 10-12 ملکوں کا سفر کر کے آ رہا ہوں، ہر جگہ پاسپورٹ، یہ جی ویزا، یہ جی جاؤ جی پاسپورٹ دکھاؤ، حاضر، ویزا بھی دکھاؤ، یہ جی اچھا جی جاؤ جاؤ. تو لا الہ الا اللہ، اللہ نے آپ کو پاسپورٹ بنانے کی تکلیف نہیں دی، بنا کے دے دیا. ان سے پوچھو جو نئے مسلمان ہوتے ہیں. ایک دفعہ ہماری جماعت سوات میں تھی تو ایک نوجوان اسٹریٹ لائٹ کے نیچے پڑ رہا تھا، تو ہمارے ایک ساتھی نے، پتہ تو لگتا نہیں، شیو کیا ہوا ہے، مسلمان ہے، ہندو ہے، کون ہے، کیا پتہ چلتا. تو اس نے اس کو دعوت دینی شروع کر دی. وہ سنتا رہا سنتا رہا، پھر کہنے لگا، وہ ذرا ادھیڑ عمر تھے، کہا بابا جی آپ خوش قسمت ہیں، آپ مسلمان ہیں. مجھے پتا ہے ہندو مذہب کوئی مذہب نہیں، پتھر کی پوجا ہے، لیکن اگر میں کلمہ پڑھتا ہوں تو مجھے 70 رشتے توڑنے پڑتے ہیں، اور آگے کوئی ایک مسلمان نہیں جو مجھے قبول کرے. مجھے قبول کرنے والا کوئی نہیں، اور جن 70 رشتوں کو توڑوں گا اس کا آگے مسلمانوں کے پاس متبادل کوئی نہیں. مجھے پتا ہے ہمارا کوئی مذہب نہیں ہے، لیکن میں بندھا ہوا ہوں. تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں، پاسپورٹ اس نے بنا کے دے دیا.
اب کہتا ہے ویزا تو لگوا لو، یہ اتنا تو کرو کہ ویزا تو لگواؤ، کم از کم میرے نبی کے سانچے میں تو ڈھل کے آؤ. اشبحت اعدائی فصرت احبهم اذ کان حبی منک حبی منہم. ابو نواس ایک شاعر ہے، وہ اپنے محبوب سے کہہ رہا ہے کہ تو دشمن کے روپ میں آئی تو مجھے دشمنوں سے بھی پیار ہو، تو نے میرے دشمن کا روپ دھارا تو مجھے دشمنوں سے بھی عشق ہو گیا کہ تیری جھلک جہاں بھی ہوگی مجھے وہ پیاری لگے گی. تو یہ پہلا سبق ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ اتنا اندر میں اترے کہ وہ بیج کی طرح اور گٹھلی کی طرح اپنی کونپل کو باہر نکالے، پھر وہ محمد رسول اللہ درخت بن کر پورے وجود پر چھائے اور پوری زندگی پر چھائے. تو یہ پہلی محنت. پھر اس کے بعد نماز ہے جو پانچ وقت اللہ تعالیٰ نے فرض فرمائی. 50 دیں دینی پانچ تھیں، شروع 50 سے کیا. جب پانچ ہی دینی ہے تو پانچ سے ہی شروع فرماتے میرے حبیب، پانچ نمازیں 50، پتہ ہے نہ پڑھی جا سکتی ہیں نہ دینی ہیں، صرف اس کی عظمت اور اہمیت بٹھانے کے لیے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اس آیت کو ذہن میں بٹھانے کے لیے کہ نماز تو دوں گا پانچ، لیکن مطالبہ ہوگا 24 گھنٹے میں وہ زندگی گزارو جو نماز والی ہے. جیسے نماز میں تم ادھر ادھر نہیں دیکھتے ہو، تو تم جب باہر جاؤ تو تمہاری آنکھ حرام نہ دیکھے، اور نماز میں تم ہاتھ ایسے باندھ کے کھڑے ہو تو نماز کے باہر تمہارے ہاتھ ظلم کے فیصلے نہ لکھیں، ظلم کے فیصلے نہ لکھیں. جب ترازو غلط چلتا ہے تو یہ ظلم کا ہاتھ استعمال ہوا ہے. جب تمہاری زبان صرف چند مخصوص بول بول سکتی ہے، ادھر ادھر کا بول بولے گی تو نماز ٹوٹ جائے گی، ایسے جب تم نماز کے باہر ہو تو ایسا بول نہ بولو جس سے لوگوں کے دل ٹوٹ جائیں. ایسا بول جس سے نماز ٹوٹے اس سے آدمی بڑی احتیاط کرتا ہے، بڑی احتیاط کرتا ہے، لیکن ایسا بول جس سے اگلوں کے دل ٹوٹتے نہیں، جل کے راکھ ہو جاتے ہیں، وہ صبح سے شام تک زبان زبان زبان. نماز، اور نماز اللہ نے پانچ وقت مانگی. پھر اپنے حبیب پر تہجد فرض کی. قم اللیل الا قلیلا، میرے نبی باقیوں کے لیے نفل، آپ کے لیے فرض، رات کو میری آپ کی بات ہونی چاہیے. کیوں؟ کہ ان لک فی النہار سبحا طویلا، آپ دن میں بہت مصروف رہتے ہیں دعوت تبلیغ کے کام میں، لہذا رات کا کچھ حصہ مجھے دیں جس میں میری اور آپ کی بات. جس نے بھی اللہ کو پایا ہے رات کے آنسوؤں سے ہی پایا ہے، جس نے بھی اللہ کو ڈھونڈا ہے رات کے اندھیروں میں ڈھونڈا. عجب بات ہے، دنیا ڈھونڈنی ہو تو روشنی چاہیے، اللہ کو ڈھونڈنا ہو تو رات کا اندھیرا چاہیے. اب 10% لوگ نماز پڑھتے ہیں، 90% نہیں پڑھتے. حج پہ جا کے بھی نہیں پڑھتے، عادت ہی نہیں پڑی ہوئی تو حج کے جا پہ بھی نہیں پڑھتے. نماز. تیسری چیز ہے زکوٰۃ، جو اللہ نے مالدار پر فرض کی. اچھا ایک بیچ میں بات، جب ہمارے نبی 50 نمازیں لے کر واپس چل پڑے، کوئی بات ہی نہیں کی. اچھا یا اللہ ٹھیک، تو میں نے پڑھا تو کہیں نہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو آگے کھڑا کیا ہوگا کہ میرا نبی تو 50 لے کے چل پڑا، اسے واپس بھیجو، اس کی امت نے تو 5 کوئی نہیں پڑھنی ہے، 50 کے تھو پڑھن، اس کو میرے پاس واپس بھیجو. تو آگے موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہوئے چھٹے آسمان پر، یا رسول اللہ اللہ سے ملاقات کیسی رہی؟ کہ بہت اچھی رہی. کیا ہوا؟ کہ 50 نمازیں ملیں. کہا یا رسول اللہ میں آپ کی منت کرتا ہوں، یہ کوئی نہیں پڑھیں گے، واپس جا کر تھوڑی کروائیں. پھر آپ واپس گئے سدرۃ المنتہا. تو اللہ نے کتنی کام کی؟ 5. چلو اللہ تعالیٰ 45 کٹھی اڑا دیتا، اچھا میرے حبیب 5، پھر واپس. پھر ہمارے نبی نے نہیں کہا یا اللہ، بہت زیادہ ہیں، تسلیم و رضا، تسلیم و رضا، اللہم انی اسألک الرضا بعد القضاء. یہ دعا روز میرے نبی صبح و شام مانگتے تھے، اے اللہ مجھے اپنی تقدیر پہ راضی رہنے کی توفیق عطا فرما. پھر موسیٰ علیہ السلام کتنی؟ 45 واپس.
پھر پانچ پھر پانچ پھر پانچ, اڑتی گئی اڑتی گئی, پانچ رہ گئی. پھر آگے موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ کتنی؟ کہا پانچ. کہا نہیں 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 واپس جائیں, کوئی نہیں پڑھیں گے. کہا نہیں اب مجھے شرم آتی ہے, پانچ پانچ ختم ہو رہی ہیں, اب گیا تو یہ پانچ بھی چلی گئیں تو میری امت تو ختم ہو گئی, میری امت تو محروم ہو گئی, اب میں نہیں جاتا. کہا ٹھیک ہے آپ کی مرضی, ویسے مجھے پتہ ہے کہ یہ نہیں پڑھیں گے, چونکہ میری امت پہ دو نمازیں فرض تھیں انہوں نے وہ بھی نہ پڑھی, یہ کراچی والے پانچ کہاں پڑھیں. ہو موسیٰ علیہ السلام چونکہ تجربہ کر چکے تھے, لیکن ہمارے نبی نے فرمایا نہیں اب مجھے شرم آتی, اب میں نہیں واپس جاؤں. جس نے پڑھنا ہوگا پڑھے گا, نہیں پڑھنا ہوگا نہیں پڑھے. ہر کوئی اپنے اپنے کیے کا اجر اللہ سے لے لے. صرف عظمت اور اہمیت بٹھانے کی, جب آپ اس پانچ پر موسیٰ علیہ السلام کو انکار کر کے چل پڑے تو پیچھے سے اللہ کی آواز آئی, میرے حبیب پڑھنے کو پانچ لیکن میرا بول وہی, لکھوں گا پچاس, ہر نماز دس لکھی جائے گی, ہر نماز دس لکھی جائے گی. پھر اللہ نے زکات کو فرض کیا, مالداروں پہ زکات, خود من اموالہم صدقۃ تطہرہم بہا وتزکیہم وصلی علیہم. زکات اتنا بڑا عمل ہے کہ اللہ تعالی ہمیں کہتا ہے کہ میرے نبی پہ درود پڑھو, فرشتوں سے کہتا ہے میرے نبی پہ درود پڑھو, اور خود بھی کہتا ہے کہ میں اپنے نبی پر درود بھیجتا ہوں. اللہ کی طرف اب درود کی نسبت وہ رحمت ہے, اور فرشتوں کی طرف ہماری طرف درود کی نسبت دعا ہے جو ہم کرتے ہیں, صلی علی محمد وعلی آل محمد. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں آپ کو پوری دنیا کے اہل ایمان کو فرشتوں کو حکم دیا کہ میرے نبی پر درود پڑھو, اور خود بھی پڑھتا ہے, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. جو لوگ اللہ کے نام پہ خرچ کریں گے تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے وصلی علیہم, اے میرے حبیب ساری امت پر نہیں, جو تیری امت میں میرے نام پہ خرچ کریں گے ان پہ تو درود پڑھ. اگرچہ یہاں صلی دعا کے معنی میں ہے کہ تو ان کے لیے دعا کر, آپ ان کے لیے دعا فرمائیں. تو مال خرچ کرنے والوں کے لیے اللہ اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں کہ ان کے لیے آپ دعا کریں, صلی علیہم ان صلاتک سکنم لہم. آپ کی جو دعا ہوگی اور آپ کی جو صلات ہوگی, جو آپ کا درود ہوگا, دنیا اور آخرت کے سارے مسائل ان کے حل کر کے لے جائے گا, ان کی دنیا بھی سکھی کر دے گا, ان کی آخرت بھی سکھی کر دے گا. تو اللہ تعالیٰ نے زکات فرض کی, اور بہت تھوڑی فرض کی. پہلی امتوں پر تھی 100 میں 10 روپے, اور ہماری ہے 100 پہ 2.5 روپے. اور اتنا فضل فرمایا کہ پورا سال پیسہ پڑا رہے, پھر کہا اس میں سے 2.5 روپے دے دو, 2500 دے دو, اگر استعمال ہو جائے تو کوئی زکات. سال سے ایک دن پہلے اگر وہ مال خرچ ہو گیا ہے تو زکات ختم ہو گئی. اور 82 دفعہ قرآن میں مال خرچ کرنے کا حکم آیا, 82 دفعہ. اور اللہ تعالی نے ترغیب دی ہے کہ مالدار فقیروں پہ خرچ کریں. پھر اللہ تعالی نے فقیروں کو ترغیب دیا کہ تم بھی جتنی وسعت ہو خرچ کیا کرو. میرے نبی نے ترغیب دی, سبق درہم ان 100,000 درہم, 1 روپیہ اللہ کے نام پہ خرچ کرنا 1,00,000 روپیہ خرچ کرنے سے بڑھ گیا. تو صحابہ نے عرض کی وہ کیسے بڑھ گیا؟ تو آپ نے کہا ایک آدمی کے پاس 2 روپے, ایک آدمی کے پاس کروڑوں روپے, جس کے پاس 2 روپے تھے اس نے 1 روپیہ اللہ کے نام پہ دے دیا, اور جس کے پاس کروڑوں تھے اس نے 1,00,000 دیا. جس نے 2 میں سے 1 دیا اس نے اپنے مال کا آدھا حصہ دیا, جس نے 1,00,000 دیا اس نے اپنے مال کا کوئی 1,000واں حصہ دیا. جب تولا جائے گا تو 1 روپے کا وزن 1,00,000 سے بڑھ جائے گا. اور اس کا ایک واقعہ بھی, حضرت عمر ہمیشہ حضرت ابو بکر سے نہ کوشش کرتے تھے آگے نکل جاؤں آگے نکل جاؤں آگے نکل جاؤں, ساری زندگی موقع نہ بن سکا. تبوک کا موقع آیا تو اللہ کے نبی نے کہا مال خرچ کرو. عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے 10,000 لشکر کا سارا سامان تیار کیا, ان کی سواریاں, ان کا راشن, راشن کے لیے تھیلے, تھیلوں کو بند کرنے کے لیے دھاگے تک اپنے گھر سے دیے, اور 300 دینار اوپر دیے. تو اللہ کے نبی کی جھولی میں وہ 300 دینار پڑے تھے یوں,
اور آپ ان دیناروں کو اٹھا اٹھا کے یوں فرما رہے تھے ما علی عثمان الا یعمل بعدا، عثمان آج کے بعد کچھ بھی نہ کرے تو جنت واجب ہوگی. تو عمر کہنے لگے آج میں ابو بکر کو کاٹ سکتا ہوں، آج میں اس سے آگے نکل سکتا ہوں کہ وہ آج کل غریب ہے میں مالدار ہوں، تو وہ تھوڑا لائے گا میں زیادہ لاؤں گا تو میں بڑھ جاؤں گا. لہذا انہوں نے اپنے مال کا آدھا حصہ، آدھا گھر میں رکھا اور آدھا لے کر آئے. ابو بکر نے جھاڑو پھیر دیا، جو کچھ تھا وہ سارا سمیٹ کے لے آئے. جب دونوں پراپرٹی سامنے رکھی گئیں تو حضرت عمر کی بہت زیادہ نظر آ رہی، ابو بکر کی بہت تھوڑی نظر آ رہی، لہذا حضرت عمر بڑے اطمینان میں کھڑے کہ آج جیت خطاب کے بیٹے کی ہے. میں قربان جاؤں، اللہ رسول تو جانتے ہیں کہ کون کیا کر کے آیا ہے، تو میرے نبی نے سوال ہی بدل دیا، جو اس موقع کا سوال ہی نہیں. کوئی آدمی مسجد میں چندہ دینے جائے، مدرسے میں چندہ دینے جائے، کہا جی مول صاحب یہ 1,00,000 روپیہ ہے مدرسے کے لیے، مسجد کے لیے. آگے مولوی صاحب کہیں پیچھے کتنے پڑے ہوئے ہیں، تو کہے گا یہ بھی واپس کرو، میں تو تھوڑی نیت ہے جو کوئی چکر لگتا ہے کہ تسی ٹھیکیدار ہو مگر علی شاید ابھی پیچھے کتنے پہن. یہ موقع کا سوال ہے ہی نہیں. مولوی صاحب کو چاہیے جی جزاک اللہ، یہ لیجئے رسید، بسم اللہ، پھر بھی موقع آئے تو دیتے رہیں. تو میرے نبی نے پوچھنا یہ تھا ابو بکر کتنا لائے ہو، عمر کتنا لائے ہو، اور یہی اس موقع کا سوال ہے. لیکن اللہ رسول جانتے ہیں کہ کس کے مال میں وزن زیادہ ہے، تو میرے نبی نے سوال بدل دیا، فرمایا عمر ما خلفتا. واہ واہ عمر، پیچھے کیا چھوڑ کے آئے ہو. تو حضرت عمر تو وہیں دھڑم ہو گئے گا، بابا میں گیا. سوال سے ہی وہ پتا چلے گا بابا میری کلی اڑ گئی، گئی وکٹ. عمر ما خلفتا یا ما ترکتا لأہلک، یہ دونوں الفاظ ہیں، پیچھے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا. تو پہلے حضرت عمر بڑے جوش میں کھڑے تھے، پھر ایک دم ڈھیلے ہو گئے، کہنے با جی آدھا چھوڑا ہے آدھا لایا ہوں. پھر آپ نے کہا ابا بکر ما خلفتا یا ما ترکتا لأہلک، ابو بکر تو پیچھے چھوڑ کے کیا آیا، بچوں کے لیے کیا چھوڑ کے آیا. تو ان کا ترکت اللہ و رسول، میں تو اللہ اس کے رسول کو چھوڑ کے آیا ہوں، باقی سب کچھ لے آیا. تو اس پر عمر کہنے لگے ابو بکر میں نہیں تجھ سے آگے بڑھ سکتا، کوئی بھی تجھ سے آگے نہیں بڑھ سکتا. اور اگلی سنو، اپنے کپڑے بھی دے دیے اور ایک ٹاٹ تھا وہ پہن کر اس کو کانٹوں سے سی لیا. تو جبریل آئے، کہنے لگے یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں کہ ابو بکر نے یہ ٹاٹ کیوں پہنا ہوا ہے. تو آپ نے کہا کہ ابو بکر نے سارا کچھ اللہ اس کے رسول پہ لگا دیا ہے اس لیے یہ پہنا ہوا ہے. تو کہا یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ابو بکر سے پوچھو مجھ سے راضی تو ہے، مجھ سے راضی تو ہے، اس فقر میں مجھ سے راضی ہے، میں تو اتنا سفر کر کے آیا ہوں، حالانکہ ابھی 4 دن پہلے میں 12 ملکوں کا 10 ملکوں کا سفر کر کے آؤں، ساری ہڈیوں میں درد ہے، میں اس لیے آیا ہوں کہ چلو کوئی بخشش کا بہانہ مل جائے، کوئی بخشش کا بہانہ مل جائے، اللہ راضی ہو جائے. آپ سارے اس لیے حج پہ جا رہے ہو کہ اللہ راضی ہو جائے. جو سارے جہان سے کہتا ہے مجھے راضی کر، وہ کہہ رہا ہے ابو بکر سے پوچھو مجھ سے راضی تو ہے. تو آپ نے کہا ابو بکر تیرا رب تجھے سلام بھی کہہ رہا ہے اور پوچھ رہا ہے کہ راضی ہو. تو ابو بکر کی چیخیں نکلی، میں اپنے رب سے راضی، میں اپنے رب سے راضی، میں اپنے رب سے راضی. میرے بھائیو بہنوں، زندگی ایسے گزار کے مرو کہ اللہ کو ملو تو اللہ خوش ہو کے مل رہا، ایسے نہ مرو کہ اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جا رہے ہوں مجرم بن کر، قیدی بن کر. تو اللہ اس کے رسول نے مال لگانے پر زور دیا. اللہ چاہتا تو سب کو مال دے دیتا، کسی کو فقیر، کسی کو مالدار. مالدار کا شکر کا امتحان لیا، فقیر کے صبر کا امتحان لیا.
کہ اللہ فقیر کا صبر دیکھے گا، مالدار کا شکر دیکھے گا، اور جب مالدار لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے تو پھر عزتیں نیلام ہوتی ہیں، جب سب کچھ اپنے اوپر لگانے کا ذوق بن جاتا ہے اور اپنے ہی بڑے بڑے زیور، کپڑے، گھر، گاڑیاں۔ یہ بھی لاہور کا واقعہ ہے، بیگم صاحب ڈرائیور کے ساتھ گئی ہیں اور واپسی پہ کہہ رہی ہیں، اسلم ڈرائیور، آج میری بڑی اچھی قسمت، وہ ساڑی میں نے لی تو میں سمجھ رہی تھی 1,00,000 کی ہے، وہ تو مجھے 75,000 میں مل گئی، بڑی سستی مل گئی۔ خوش ہو کے ڈرائیور کو بتا رہی ہیں۔ تیسرے دن ڈرائیور کے بیٹے کا بازو ٹوٹ گیا، وہ آ کر کہتا ہے صاحب جی میری تنخواہ میں تو اس کا علاج ہو نہیں سکتا، تو مہربانی کر کے کچھ میری مدد کر دیں، اس کا علاج ہو جائے۔ تو صاحب کہتے ہیں اسلم تمہیں پتا تو آج کل کاروبار بڑا مندہ ہے، تو میرے پاس تو گنجائش نہیں، میرا ایک ڈاکٹر دوست ہے، میں اسے فون کر دیتا ہوں، وہ تمہاری مدد کر دے گا۔ جب اس طرح ہوتا ہے تو پھر ڈاکے، چوریاں، قتل و غارت شروع ہوتے ہیں۔ جب اس طرح ہوتا ہے تو مالداروں میں تکبر پیدا ہوتا ہے اور غریبوں میں ظلم پیدا ہوتا ہے۔ تو زکوٰۃ ایک بہت بڑا عمل ہے، 2.5% تو فرض ہے، اور زکوٰۃ دینے والا سخی نہیں اللہ کی بارگاہ میں، ہاں بخیل بھی نہیں، سخی بھی نہیں ہے، بخیل بھی نہیں، یعنی وہ بخل کے ملک سے نکل آیا ہے اور سخاوت کے ملک میں انٹری نہیں ہوئی۔ 2.5 روپے پہ 1 پیسہ بھی اوپر خرچ کرے گا تو اب سخیوں میں آ گیا، پھر جتنا بڑھتا جائے گا اتنا آگے بڑھتا جائے گا۔ اور اللہ نے فرمایا مجھے میری عزت کی قسم جنت الفردوس میں بخیل داخل نہیں ہو سکتا، اور اللہ شیطان کہتا ہے کہ مجھے عبادت والے، عبادت گزار بخیل سے کبھی ڈر نہیں لگا کہ اس کا بخل اسے ضرور جہنم میں پھینکے گا، نافرمان سخی سے ہر وقت ڈرتا رہتا ہوں کہ اس کی سخاوت کب اسے جنت میں پہنچا دے۔ آپ نے سامری کا نام تو سنا ہوا ہے، قرآن میں بھی ہے، جس نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو گائے کے بچے کی پوجا پہ لگا دیا، بچھڑے کی، اللہ نے کہا سب کو قتل کرو، سارے پکڑے گئے، قتل کیے گئے، سامری بھی آ گیا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا قتل کرو، جبریل آ گیا، یا موسیٰ، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اسے قتل نہ کرو، یہ اپنی موت آپ مرے گا۔ تو موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے جو سارے کفر کا سبب بنا اسے کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا سخی ہے، سخی کو قتل کرنا مجھے اچھا نہیں لگتا، چھوڑ دو، اپنی موت آپ مر جائے گا۔ کافر کو سخاوت قتل سے بچا گئی، جب ایمان والا کوئی مرد عورت سخی ہوگا تو اللہ کی بارگاہ میں کیسے اونچے مرتبے لے کر جائے گا۔ تو اپنے اوپر خرچ کرو وسعت کے مطابق، اللہ نے روکا نہیں ہے، منع نہیں کیا ہے، منع نہیں کیا ہے، لیکن غریب کو بھی یاد کرو۔ زکوٰۃ کو فرض قرار دیا اور آپ نے فرمایا جس نے مزدور سے کام لیا اور اس کو مزدوری نہ دی، یہ تمہارے کراچی میں ہر وقت ہو رہا ہے، ہر جگہ ہو رہا ہے، جتنا بڑا کوئی طاقتور ہے اتنا وہ اپنے نوکروں پر ظالم بھی ہے، جابر بھی ہے، اور ان کے حقوق بھی مارتا ہے، چونکہ فریاد ہی نہیں کر سکتا۔ میرا پنجاب کا ذمہ دار ماحول سارا ایسا ہی۔ تو آپ نے فرمایا جس نے مزدور سے کام لیا اور اسے موقع پہ تنخواہ نہ دی اور اس کے پیسے مار لیے، تو اس مزدور کا قیامت کے دن میں وکیل بنوں گا، میں اس کا کیس لڑوں گا، اور جس کا کیس میرے نبی نے لے لیا پھر اگلا کوئی بچ کے جا سکتا ہے کہیں؟ مزدور کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے اس کے ہاتھ میں پیسے پکڑا دو۔ پھر مزدور سے فرمایا، یعنی دونوں طرف کا خوبصورت، کیا دین خوبصورت ہے، کہ جو اپنے نوکر کی، جو اپنے مالک کی نوکری بھی پوری دیانتداری سے کرے اور اللہ کی بندگی بھی دیانتداری سے کرے تو اسے ہر کام پہ دگنا اجر ملے گا، دگنا۔ یعنی میں ایک نماز پڑھتا ہوں، میری 10 ہیں، اس کی 20 ہوں گی، میں ایک روزہ رکھتا ہوں، میرا 1 ہے، اس کے 2 ہوں گے، میں ایک قرآن ختم کرتا ہوں،
میرا ایک ہے اس کے دو ہوں گے، کہ ایک طرف اپنے مالک کے ساتھ دیانتداری سے نوکری کر رہا ہے اور ایک طرف اپنے اللہ کے ساتھ دیانتداری سے بندگی کر رہا ہے، دگنا اجر ہو جائے گا۔ تو مال خرچ کرنا یہ تیسری بنیاد۔ چوتھی بنیاد ہے روزہ۔ لا الہ الا اللہ یہ کلمہ تعارف ہے، کلمہ معرفت ہے۔ نماز اس تعارف کو محبت میں بدلنے کا ذریعہ ہے۔ زکوٰۃ لا الہ الا اللہ یہ تعارف ہے۔ نماز یہ تعلق پیدا کرتی ہے، زکوٰۃ یہ محبت پیدا کرتی ہے، اور روزہ یہ عشق پیدا کرتا ہے۔ یہ یوں ترتیب چلی ایسے سے، ایک دم حج پہ ہم چڑھ جاتے ہیں نا، یہ پچھلی سیڑھیاں طے نہیں کرتے، جیسے جاتے ہیں ویسے ہی واپس آ جاتے ہیں۔ تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ تعارف کا کلمہ ہے، تعارف ہو رہا ہے، پہچان ہو رہی، جیسے میرا باپ کا ایک تعارف ہو رہا ہے، چہروں سے ہم پہچان رہے ہیں ایک دوسرے کو، کسی کو ہم نام سے پہچانیں گے، پھر ملتے رہیں گے تو تعلق بن جائے گا، ایک دوسرے پر خرچ کریں گے تو وہ محبت بن جائے گی۔ تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ کلمہ معرفت ہے، پہچان۔ نماز اس معرفت کو تعلق میں بدلتی ہے، اور پھر زکوٰۃ اس تعلق کو محبت میں بدلتی ہے، پھر محبت کو آگے پروان چڑھا کے عشق تک پہنچانا ہے تو اس کے لیے بھوکا پیاسا رہنا اس کا لازمی امر ہے۔ تو اس کے لیے روزہ رکھا گیا کہ روزے رکھ، اللہ کے لیے بھوکا بھی رہے اور پیاسا بھی رہے۔ اب یہ بھوک اور پیاس مل کر اس کے اندر ایک عشق کی آگ لگاتی ہے، پھر یہ عشق مجبور کرتا ہے کہ محبوب کو دیکھوں تو صحیح، اس کا دیدار تو کروں، اور نہیں تو اس کے گھر کا دیدار کروں، کہیں تو نظر آئے، کہیں تو کوئی آثار دیکھوں۔ تو پھر اس کے لیے بلایا گیا کہ اب آؤ والہانہ، عاشقانہ، مجنونانہ۔ چونکہ جو عاشق ہوتا ہے وہ زیب و زینت سے بے نیاز ہوتا ہے، وہ تو دیوانوں کی طرح آتا ہے، لہذا کہا بھائی دیوانوں کی شکل بناؤ، ٹوپی اتار دو، خوشبو پھینک دو، کنگھی پھینک دو، کفن پہن لو، جوتا بھی ایسا ہو کہ صرف تمہیں گرمی سے بچائے، سردی سے بچائے، اور آؤ میرے گھر کی طرف۔ کراچی میں کہا تدر و خفیہ، مجھے یاد کرنا تو آہستہ آہستہ، شور نہ مچایا کرو۔ اور جب بیت اللہ میں بلایا تو کہا عجب ثج، شور مچاتے ہوئے آؤ۔ کہ دیوانے شور مچاتے ہوئے پہچانے جاتے کہ دیوانہ ہے، بڑا سنجیدہ ہو تو بڑا عقل مند ہے۔ کہ نہیں وہاں عاشق بن کے جانا ہے، عاشق ہوں میں، عشق کماؤں میں، یہ میری زبان کی شاعری ہے، تمہیں مزہ آئے نہ آئے مجھے مزہ لینے دو۔ عاشق ہوں میں، عشق کماؤں میں، دل رکھیں وانگ پہاڑاں ہو، سہ سہ بدیاں ہزار علام ہیں، کر جانے باغ بہاراں ہو، منصور جے چک سولی دیتے، جڑے واقف کل اسراراں ہو، سجدیں سر چائیں نہ باہو، توڑے کافر کہن ہزاراں ہو، عاشق سوئی حقیقی جڑا، قتل معشوق دے مننے، سر نو جوڑے تے مکھ نہ موڑے، بھمے سو تلواراں کھنے، سچا عشق حسین علی دباہو، سر دتے تے روز نہ بھننے۔ یہ حج ہے، یہ حج ہے۔ اب الحب ان یخفا وقد کم کتمت ہو، فاصبح عندی قد اناخ وتنبا۔ یہ ایک لڑکی بیت اللہ کا طواف کر رہی تھی اور یہ شعر پڑھ رہی تھی۔ اذا شد شوقی ہام قلبی بذکرہ، ان رمت قربا من حبیبی تقربا۔ اور جنید بغدادی طواف کر رہے اور ان کے کانوں میں شعر پڑے، اور شعروں کا زہر بڑا جب ہے کہ میں نے تو محبت کو بہت جھٹکے دیے، بہت اپنے آپ کو بچایا، پر عشق نے میرے دل میں ڈیرے ڈال دیے اور خیمے گاڑ دیے، تنابیں کس دیں، مجھے کہیں کا نہ چھوڑا، مجھے کسی کا نہ چھوڑا، میں ایک ہی کی ہو کے رہ گئی۔ جب اس کا خیال آتا ہے تو میں پاگل ہو جاتی ہوں، جب وہ نظر آتا ہے تو میں ہوش میں آتی ہوں۔ تو وہ جنید بغدادی کہنے لگی، وہ لڑکی، وہ لڑکی بیت اللہ میں کیا کہہ رہی، کیا کہہ رہی؟ تو اس نے دیکھا اور ہنس پڑی، لولۃ تقی لم احجر عن طیب الوصن۔ کیا سمجھے ہو، میری بات کو غلط سمجھے ہو، مجھے میرے رب کا عشق رات کے اندھیرے میں یہاں لایا، میں کسی اور کی بات نہیں کر رہی۔ تو کہنے لگی تم کس کا طواف کر رہے ہو؟ تو جنید کہنے لگے بیت اللہ کا۔ تو وہ زور سے ہنس پڑی،
اور یوں آسمان کو دیکھا، کہنے لگی واہ میرے رب، تیرے بھی کیسے دیوانے بندے ہیں جو تجھے چھوڑ کے پتھروں کا طواف کرتے ہیں، جو تجھے چھوڑ کے پتھروں کا طواف کرتے ہیں۔ جنید فرماتے میں تو بے ہوش ہو کے گر گیا، جب ہوش آیا تو وہ بچی جا چکی تھی۔ تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہ محنت تعارف، نماز پہ محنت تعلق، مال پہ مال کا خرچ کرنا محبت، روزے رکھنا عشق، اور حج پھر وصال ہے، ملاپ ہے، ملاقات ہے۔ دیکھو نا، کوئی عبادت کی شکل ہی نہیں ہے کہ ایک آدمی ننگے سر ہے، دو چادریں پہنی ہوئی ہیں اور بیت اللہ میں چکر لگا رہا ہے، چکر لگا رہا ہے، چکر لگا رہا ہے۔ بھائی کیا کر رہے ہو، کیا کر رہے ہو؟ کہ اچھے کوٹھے تے چڑھ دیکھا، ابھا دیکھا، لما دیکھا، ڈٹھی دل کو دیواں ٹیکاں، سجن مل سم کے مر پوساں۔ یہ طواف ہے کہ میں تو کبھی دائیں دیکھتی ہوں، کبھی بائیں دیکھتی ہوں، کبھی آگے کبھی پیچھے، کہیں میرا محبوب نظر آئے، نہ نظر آئے تو میں مر جاؤں گی، جان کی بازی ہار بیٹھوں گی۔ میں محبوب کی تلاش تیرے کوچے اس بہانے، مجھے دن سے رات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا۔ حج عشق ہے، وہ ہمیں حاصل نہیں ہوتا ہے، لہذا تھوڑی سی تکلیف آتی، عثمان جی پیسے اتنے لائے نہیں تھے کی کیتا جے ساڈے نال، کیونکہ وہ تو کھانے پینے کا پروگرام ہے، کھابا پروگرام ہے، کیا بوفے، بوفے مجھے یاد نہیں آ رہا تھا، بوفے ٹھنڈا ملا ہے، اس کے تو تصور میں ہی نہیں ہے کہ میں کسے ڈھونڈنے آیا ہوں۔ ایسے تو نہیں حسین بچوں سمیت نیزوں پہ چڑھ گئے تھے، ایک بول بول کے ساری نسل بچا سکتے، کون سی نسل؟ اہل البیت۔ کون سی نسل؟ آل الرسول۔ کون سی نسل؟ کائنات کی پاکیزہ ترین نسل، ایک بول پہ وہ اپنی بچا سکتے، اور جنت کا بھی کوئی نقصان نہ تھا۔ نہیں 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 نہیں، اللہ پہ سودا نہیں ہو سکتا، کاٹ دو، تمہارا تاجر جھوٹ بولنے کو تیار، جھوٹ چھوڑنے کو تیار نہیں، سود چھوڑنے کو تیار نہیں۔ کتنے بڑے تاجروں نے میرے ساتھ متھا مارا کہ سود کے بغیر تجارت چلا کے دکھاؤ، سود کے بغیر تجارت کیسے چلے گی؟ کہ اللہ مطلب اللہ کو مقصود نہیں بنایا، اللہ کو ڈھونڈنا پانا اور اللہ کی طلب زندگی کا مقصد نہیں بنایا، یہی دھوکے کے گھر اور مچھر کے پر اور مکڑی کے جالے کی دوڑ ہے۔ اسی کو عزت سمجھا، اسی کو بڑائی سمجھا، اسی کو بلندی سمجھا، اسی کو معراج سمجھا۔ آج آنکھ بند ہوگی تو پتہ چلے گا کہ میں تو کسی بہت بڑے دھوکے کا شکار ہو کے آیا ہوں۔ اس لیے قیامت کے دن کو یوم التغابن بھی کہتے ہیں، تغابن کے نام پر سورت اتری ہے، کہ اس دن لوگوں کو پتہ چلے گا ہائے ہائے دھوکے میں رہ گئے۔ ذلک یوم التغابن، یہ ہے جس دن دھوکا کھلے گا کہ ہم تو دھوکے میں رہ گئے۔ تو بھائیو بہنوں، حج کا اصل موضوع سمجھو، اللہ کو پانا اور اللہ کے لیے جینا اور اللہ کے لیے مرنا اور اللہ پہ مٹ جانا، یہ حج کا مغز ہے، یہ حج کی روح ہے۔ باقی اس کے اعمال ہیں، کچھ سفر کی ضرورتیں ہیں، کچھ وہاں رہنے کی ضرورتیں ہیں، کچھ حج کے جو شرعی اعمال ہیں کچھ ان کی ضرورتیں ہیں، ہے لیکن جو حج کی روح ہے وہ ہے اللہ کو ڈھونڈنا، قبلہ بدلنا، قبلہ یہ دل اللہ کو دینا۔ ایک صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ مل اسلام، یا رسول اللہ اسلام کیا ہے؟ آپ نے کہا ان تسلم قلبک للہ، دل اللہ کو دے دے یہ اسلام ہے، دل اللہ کو دے دے یہ اسلام ہے۔ تو بھائیو بہنوں، طے کر کے جاؤ کہ زندگی کو بدل کے واپس آنا۔ اتنے سال اپنی مرضی کے گزار لیے تو اب اللہ سے مل کے آ رہے ہیں، تو اب باقی زندگی اس کی مرضی پہ گزار دیں گے؟ اتنا زمانہ اپنی مرضی پہ گزارا ہے تو اب باقی جو وقت حج کے بعد گزرے گا وہ اللہ کی مرضی پہ گزاریں گے، کہ جو اللہ کہے گا وہ کریں گے، جس سے روکے گا اس سے روکیں گے، جو وہ فرمائے گا اس پر لبیک کہیں گے، جس سے ہٹائے گا اس سے پیچھے ہٹتے چلے جائیں گے۔ تو ہمیں اس کی روح حاصل ہو گئی،
یہ عبادات ہیں، اور عبادات میں یہ سب سے عالی شان اللہ نے عبادت بنائی ہے الحج. اور ایک اور میں نے غور کیا، اللہ تعالیٰ نے نماز فرض کی تو فرمایا کہ ان الصلاۃ علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز ایمان والوں پر فرض ہے، اس میں اللہ کا نام کوئی نہیں ہے. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، تم پہ روزے فرض ہیں، اللہ کا نام اس میں کوئی نہیں ہے. من شہد منکم الشہر فلیصم، رمضان کا چاند دیکھو تو روزہ رکھو، اس میں اللہ کا نام کوئی نہیں ہے. لیکن جب اللہ نے حج کو فرض کیا، تو اب میں وہ آیات دوبارہ پڑھ، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز فرض، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، روزہ فرض، اقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ وانفقوا، زکاۃ فرض. اجب اللہ تعالی حج فرض فرمانے لگے تو اس کو یوں پیش کرتے، کتب علیکم الحج، تم پہ حج فرض ہو گیا، یہ نہیں. وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین. جس طرح اللہ نے حج کو پیش کیا ہے، کسی عمل کو ایسے پیش نہیں کیا. جس طرح اللہ پاک نے حج کو فرض بنا کے پیش کیا ہے، کسی فرض کو ایسے پیش نہیں کیا کہ نام ہی اپنا ہے وللہ وللہ وللہ. اور یہ جو لام ہے، پہلے لام پھر اللہ تو بن گیا للہ، تو لام کے یہاں دو مطلب ہیں. للہ، بھائی حج کیوں کر رہے ہو؟ اللہ کے لیے کر رہا ہوں، اور کوئی حاجی تو نہیں کروانا، اللہ کے لیے کر رہا ہوں. وللہ، بھائی کدھر جا رہے ہو؟ احرام باندھا ہوا ہے، پتہ ہے حج پہ جا رہے ہیں. وہ بھی کہے گا حج پہ جا رہا ہوں، یہ کہے گا عمرے پہ جا رہا ہوں، لیکن اللہ نے تاثر کیا دیا ہے لام کے ذریعے سے. وللہ، کہاں جا رہے ہو؟ کہا جی میں اللہ کی ملاقات پہ جا رہا، اللہ نے بلایا ہے تو میں ملاقات کے لیے جا رہا ہوں. وللہ، اتنی خوبصورت ابتدا ہے. اور پھر آگے حج فرض کرنا ہے ایمان والوں پر، اور ایمان والوں میں مالداروں پر، اور مالداروں میں صحت مند پر. تین شرطیں ہیں، ایمان بھی شرط ہے، مال بھی شرط ہے، صحت بھی شرط ہے. مال والا ہے صحت کوئی نہیں، حج ساقط. ایمان والا ہے مال کوئی نہیں، حج معاف. تو یہ تین، ایمان بھی ہو، مال بھی ہو، صحت بھی ہو. لیکن اللہ نے پیش کیسے کیا ہے؟ وللہ علی الناس. علی الناس میں کافر مسلم، مشرک مومن، سب، مالدار غریب فقیر امیر، سب، بیمار صحت مند سارے، معذور دوسرے سارے. علی الناس، علی الناس. ہے کوئی میرے بندوں میں جو اپنے رب سے ملاقات چاہتا ہو؟ ہے کوئی جو اللہ کی ملاقات چاہتا ہو؟ انداز یہ ہے. اور آگے چونکہ صرف مالداروں کو اور صحت مند کو لینا ہے، تو کہا حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. اس کو آخر میں لائے، پہلے نہیں لائے، آخر میں لائے کہ ہاں بھائی تمہارے رب کی تمنا تو یہ ہے کہ سارے ہی آ جاؤ میری ملاقات کے. ایک واحد بادشاہ ہے جو فقیروں کا ہجوم دیکھ کے خوش ہوتا ہے، جو سوالیوں کا ہجوم دیکھ کے خوش ہوتا ہے. باقی جتنے ہیں وہ سوالیوں کو دیکھ کے ڈانٹتے بھی ہیں، بھاگتے بھی ہیں، دروازے بھی بند کرتے ہیں. ایک اللہ ہے، عجب صفت ہے، مانگو تو خوش ہوتا ہے، نہ مانگو تو ناراض ہو جاتا ہے. مانگتے کیوں نہیں؟ سب سے آخری جنتی کو اللہ تعالیٰ بڑے مزے سے نکالے گا جنت، اسے نا اسے ایک اعلیٰ درجہ دینا ہے جو اس کا سٹیٹس ہے، اس سب سے آخری جنت. تو اس کو اللہ تعالیٰ جہنم پر لائے گا، پیچھے کمر جلے گی، آگے جسم محفوظ. تو اس کے دل میں اللہ سوال پیدا کرے گا کہ یا اللہ کہ مجھے جہنم سے تھوڑا باہر نکال دے، تیری بڑی مہربانی.
تو اللہ کہے گا اور کچھ پھر مانگو گے؟ کہنے بالکل نہیں مانگتا ہوں. تو اللہ اس کو جہنم سے باہر نکال دے. تو آگے تھوڑی سی جنت دکھا دے. اب آدمی کی حرص و حوث تو ختم ہو نہیں سکتی. تھوڑی دیر بعد کہے گا یا اللہ وہ چھوٹی سی جنت مجھے دے دے, تیری بڑی مہربانی. تو اللہ کہے گا پھر اور تو نہیں مانگے گا؟ کہنے بالکل تیری عزت کی قسم نہیں مانگتا ہوں. تو اللہ وہاں پہنچا دے. تھوڑی دیر کے بعد ایک اور اس کو درجہ دکھا دے. جب ادھر دیکھے گا, پہلے آدمی پیدل اور کہتے اللہ سائیکل ہی دے دے. جب سائیکل آ جاتا ہے پھر کہتا ہے اللہ موٹر سائیکل دے دے. جب موٹر سائیکل آ جاتا ہے پھر کہتا ہے اللہ گڈی دے دے, چاہے سزوکی کیوں نہ ہوئے. جب سزوکی آ جاتی پھر اللہ ٹیوٹا ہی دے دے. تو آدمی کا ہرس آگے آگے جاتا ہے. تو تھوڑی دیر تک تو دیکھتا رہے گا, پھر چپ رہے, پھر کہے گا جی اللہ یہ مجھے درجہ دے دے, تیری بڑی مہربانی. تو اللہ فرمائیں گے پھر آگے تو نہیں مانگو گے؟ نہیں, تیری عزت کی قسم آگے نہیں مانگتا. تو اللہ وہاں پہنچا دے گا. پھر اس کا اصلی مقام اس کو ظاہر کرے گا جہاں اس نے جانا ہے. وہ آخری جنتی, میرے نبی نے فرمایا میں آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں جہنم سے نکل رہا ہے اور جنت میں جا رہا ہے, اس کا نام ہوگا جوہینہ. میرے نبی نے بتایا اس کا قبیلہ ہوگا جوہینہ, عرب قبیلہ ہے عرب. اور جب وہ اس کو وہ آخری جنتی اس کو اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت اللہ عطا فرمائے گا, اس زمین سے 10 گنا بڑی. تو اللہ یوں دکھائے گا. تو اب وہ اس کو دیکھے گا تو اب جو نظر آ رہا ہے وہ حقیر ہو جائے گا. تو پھر اس کو سوچ آئے گی جو ہن منگے آتا کہ دیں ریورس گیئر نہ لگ جائے, دوبارہ پیچھے دوزک کی واپسی نہ ہو جائے. تو لہذا چپ, اندر میں ابال اٹھ رہے ہیں کہ مانگوں, اور ڈر لگ رہا ہے کہ اتنی دفعہ قسمیں کھائیں توڑ دیں, قسمیں کھائیں توڑ دیں. تو کہیں اللہ تعالیٰ آگے چل بہنوں واپس کر دیو. تو لہذا چپ کر کے بیٹھو. اللہ تو اندر کا بھید جانتا ہے. ہائے ہائے. تھوڑی دیر کے بعد اللہ کہے گا مانگتے کیوں نہیں ہو, مانگتے کیوں نہیں. کہے گا یا اللہ سألتک حتی استحییت وحلفت فیک حستحییت. یا اللہ میں نے اتنا مانگا کہ اب مانگتے شرم آتی ہے, اور اتنی دفعہ قسمیں توڑی ہیں کہ اب قسم توڑتے ہوئے شرم آتی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے واہ واہ, تو نے مجھے لگتا ہے سمجھائی نہیں. اچھا اگر میں تمہیں دنیا سے 10 گنا بڑی جنت دے دوں تو راضی ہے؟ تو کہے گا یا اللہ رب ہو کے مذاق تو نہ کر میرے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ فرمائے کہ مذاق نہیں کر رہا ہوں, چل تیرے لیے دروازے کھل گئے ہیں. تو اللہ واحد شہنشاہ ہے, مانگو تو خوش ہوتا, نہ مانگو تو ناراض ہوتا, اور جتنا مانگو اتنا خوش ہوتا. بعض لوگ اشکال کرتے ہیں کہ یہ اتنے نیک آدمی ہیں, یہ دعائیں مانگ مانگ کے تھک گئے, ان کی قبول ہی نہیں ہو رہی, اور یہ فلاں آدمی ایسا ہے کہ وہ ایک کام سیدھا نہیں دعا کرتا ہے قبول ہو جاتی. تو میرے نبی نے فرمایا کہ ایک اللہ کے تعلق والا بندہ یا بندی اپنی ضرورت میں اٹکا ہوا ہے اور اللہ سے مانگ رہا ہے اور رو رہا ہے, اوپر سے دروازہ نہیں کھل رہا ہے, کہتا پتہ نہیں کیا ناراضگی ہو گئی ہے, حتیٰ کہ فرشتے سفارش کرتے ہیں کہ یا اللہ یہ اتنے دیر سے بیچاری رو رہی ہے, یہ اتنے دیر سے رو رہا ہے, یا اللہ اس کا کام کر دے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے احب ان اسمع حنینہ, مجھے اس کا رونا بڑا پیارا لگ رہا ہے, میں چاہتا ہوں کچھ اور رو لے. دے دیا تو پھر کہیں رونا, لہذا میں چاہتا ہوں تھوڑا یہ رو لے. اس لیے لیٹ ہو رہا ہے, اس لیے لیٹ نہیں ہو رہا کہ میں ناراض ہوں. تو اللہ تعالیٰ کے مختلف اپنے بندوں کے ساتھ معاملات ہیں. تو حج میرے بھائیو بہنوں, وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا. آؤ بھائی آؤ, اپنے رب کی ملاقات کے لیے آؤ, سارے آؤ, ایمان لے کر آؤ, کافر کلمہ پڑھ لو اور کلمے والے تیاری کر لو. پھر آگے نرمی کر دی. اچھا بھائی جو آ سکتا ہے وہ تو ضرور آئے. اس پیشکش میں اتنی محبت تھی کہ سننے والے کو یہ شک پڑ سکتا تھا کہ لگتا ہے اللہ کو ہمارے حج کی ضرورت پڑ گئی ہے. تو پھر ومن کفرا, نہیں آؤ گے نا, یہاں کفر سے مراد کافر ہونا نہیں, ومن کفرا, جو حج پہ نہیں آتا, فإن اللہ لغنی عن العالمین, تو مجھے صرف تمہاری نہیں, مجھے تو کل کائنات کی پرواہ کوئی نہیں, تم نہیں آؤ گے تو کیا ہو جائے گا. تو آخر میں اپنی ذات کو صاف کیا ہے اور شروع میں اپنی محبت کا اظہار کیا ہے. تو بھائی بہنوں یہ نیت کر کے جاؤ کہ واپس والی زندگی وہ نہیں ہوگی جو پہلے تھی, وہ نہیں ہوگی جو پہلے تھی.
تو اللہ کی ملاقات اس طرح ہو کہ ماضی اور حال اور ہو جائیں اور مستقبل اور ہو جائے تو گویا ہم اللہ کی بارگاہ میں اپنی مہر لگوا کے آ گئے. یہ اسلام کا عبادت کا پہلو ہے. یہ عبادت کا پہلو اس وقت مکمل ہوگا جب اس کے ساتھ اخلاق کا پہلو جڑے گا, وہ ہے لوگوں کے حقوق ادا کرنا. سب سے انشاءاللہ میں اللہ کے نبی کا خطبہ پڑھ کے سناؤں گا عرفات میں. تین دن آپ نے تقریر فرمائی, تینوں دن ایک ہی جگہ سے بیان شروع کیا, لوگوں تمہاری عزتیں, تمہارے جان, تمہارے مال ایک دوسرے کے لیے حرام ہو گئے, کسی کی عزت پہ, کسی کے مال پہ, کسی کی جان پہ ہاتھ نہ ڈالنا. اور آخری جملہ ہے لا ترجع بعدی کفارا یضرب بعضکم رقاب بعض, دیکھو میرے بعد کافر نہ ہو جانا کہ ایک دوسرے کے گلے کاٹتے پھر رہے ہو. ایک دوسرے کے گلے کاٹتے پھرنا گویا میرے نبی کی نظر میں کافر ہو جانا ہے. یہ آخری جملہ تھا. اور پھر ایک اور آخر لا تسودوا وجهي يوم القيامه, دیکھو مجھے قیامت کا دن تمہاری وجہ سے شرمندہ نہ ہونا پڑے, مجھے شرمندہ ہونے سے بچانا. یہ آپ کے خطبات کے آخری الفاظ ہیں. تو ایک تو اس کی تفصیل حج کیسے کر رہا ہوں, وہ کتابیں موجود ہیں, سارے کو چھوٹے چھوٹے پمفلٹ موجود ہیں, آپ آسانی سے اس کو فالو کر سکتے ہیں. اور اگر اس میں کوئی اونچ نیچ ہو جاتی ہے تو منا بکروں سے بھرا پڑا, ایک بکرا دے دو, دو دے دو, چار دے دو, پانچ دے دو, جتنے مرضی دے دو, وہ ہو جائے گا. تو جب تم اتنے پیسے خرچ کر کے جا رہے ہو تو میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ سب سے بہترین حج کیا ہے, العج والثج, سب سے بہترین حج ہے لبیک کہنا زور زور سے اور قربانی کرنا اپنی وسعت کے حساب سے, خون بہانا ہے, قربانی کرنی. ہمارے نبی اگر اپنی طرف سے قربانی کرتے تو ایک بکرا ذبح کر دیتے, ایک دمبا ذبح کر دیتے, ایک مینڈا, اچھا طرح. ساری زندگی ہمارے نبی عید قربان پر دو قربانیاں کرتے تھے, دو چھترے, ایک اپنی طرف سے کرتے تھے اور ایک امت کی طرف سے کرتے تھے, ساری زندگی دو. لیکن جب آپ نے حج کیا تو آپ نے کتنی قربانیاں فرمائیں؟ آپ کی عمر مبارک 63 سال تھی, تو آپ اور حضرت علی کے اونٹ مشترکہ مل کر 100 تھے, 100. تو وہ 100 اونٹ میں سے آپ نے 63 اونٹ الگ کروا لیا, ہر سال کا ایک اونٹ, اور ایک اونٹ میں 7 قربانیاں ہوتی ہیں, ایک میں 7 ہوتی ہیں. پھر ان میں سے 5 کو الگ کیا, 5 میں سے ایک کو سامنے لایا گیا اور اس کو کھڑا کر کے آپ نے ذبح کیا, کھڑا کر اس کے یہاں یوں برچھا مارا یوں. تو یہاں تو جانور ہو, بکرا ہو, اونٹ ہو, جب اس کو برچھا لگتا ہے تو وہ شور میں جاتا ہے, آ کرتا ہے. لیکن جب وہ اس اونٹ کو لگا نبی کے ہاتھ سے برچھا تو اس کی خوشی سے ہائے نکلی, اور پیچھے جو اونٹ کھڑے تھے ان میں جنگ شروع ہو گئی. ہر اونٹ رسی توڑ کے آگے بڑھ کے ذبح ہونے کی کوشش کر رہا تھا کہ کہیں میں پیچھے نہ رہ جاؤں, میں پہلے ذبح ہو جاؤں, میں پہلے ذبح. نہ شود نصیب دشمن کہ شود حلا کے تیغت, سر دوستاں سلامت کے تو خنجر آزمائی, ہم آہوں آنے سہرا سر خود نہاد برکف, وہ امید آن کے روزے بشکار خواہی آمد, کہ آج سارے جنگل کے ہرنوں کو انتظار ہے کہ آج ہمارا محبوب شکار کرنے آ رہا ہے. تو ہر ہرن گردن جھکا کے کھڑا ہے کہ میں ذبح ہو جاؤں, میں ذبح ہو جاؤں, میں ذبح ہو جاؤں. تو یہ شعر میرے نبی پہ فٹ آتا ہے کہ سارے اونٹوں میں جنگ شروع ہو گئی اور ہر ایک کا زور تھا میں ذبح ہو جاؤں, میں ذبح ہو جاؤں. آپ نے 63 اونٹ ذبح فرمائے اور برشا پھینک دیا, اور اپنی بیویوں کا حصہ اس میں نہیں رکھا, بیویوں کے لیے الگ قربانی کی, بیویوں بیگمات کے لیے الگ قربانی کی, اور اپنے 63 اور 7 ہر اونٹ میں. اور پھر یہاں تک فرمایا کہ علی جو گوشت بنائے اس کو مزدوری گوشت میں سے نہیں دینی, میں الگ سے دوں گا, اس کا ہر ٹکڑا اللہ کے نام پہ جانا چاہیے. گوشت میں سے مزدوری بھی نہیں دی, الگ سے مزدوری دی. اور پھر فرمایا کہ آؤ بھائی جو لے جانا چاہتا ہے لے جائے. پھر فرمایا حضرت علی سے کہا ایک ایک بوٹی سارے اونٹوں سے لے لو اور ایک دیگ چڑھا دو.
تو وہ ایک ایک بوٹی سارے اونٹوں سے لے کر دیکھ چڑھائی، پھر آپ نے اس کے پکنے کا انتظار کیا، جب وہ تیار ہو گئی تو پھر آپ نے حضرت علی نے چند اور صحابہ نے مل کر اس کا گوشت کھایا، شوربہ پیا، اور پھر اس کے بعد آپ طواف زیارت کے لیے تشریف لے گئے۔ تو اب مالدار لوگوں قربانی کرنا دل کھول کے، ماڑے ماڑے جانور نہ تلاش کرنا، بھائی سستا کڑا لبدا ہے، اللہ کے نام پہ لگانا، جھگی پھوک تماشا ویک، ہماری پنجابی کی مثال ہے، لگا تو صحیح پھر دیکھ آتا کیسے ہے واپس۔ ایک صحابی ہیں ابو الدحداء، ایک آیت اتری، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا یضاعف له اضعافا کثیرا، تو وہ ایک انصاری صحابی نے یہ آیت سنی، وہ بھاگے بھاگے، ابو الدحداء ارے آج عجب آیت آئی ہے، کیا؟ اللہ کہہ رہا کوئی ہے مجھے قرضہ دے میں واپس کروں کئی گنا کر کے۔ تو ابو الدحداء آئے دوڑے دوڑے، یا رسول اللہ کیا اللہ نے یہ کہا ہے کہ مجھے قرضہ دو میں واپس کروں؟ کہاں؟ کہا یا رسول اللہ اللہ کو کیا ضرورت قرضہ مانگنے کی؟ کہا اللہ چاہتا ہے کہ اس کے بدلے اللہ تمہیں جنت دے۔ کہا تو کہا اچھا اگر میں اللہ کے نام پہ دوں تو آپ وعدہ کرتے ہیں میری جنت کا؟ کہا ہاں وعدہ۔ کہ میری بیوی کی جنت کا؟ کہا ہاں وعدہ۔ کہ میرے بچوں کی جنت کا؟ کہا ابو الدحداء تو زیادہ ہی مانگتا جا رہا ہے، پر تیرے بچوں کا بھی؟ کہا یا رسول اللہ ہاتھ بڑھائیں، میرے دو باغ ہیں دونوں اللہ کے نام پہ صدقہ۔ ہم کہا نہیں نہیں ایک دے دو ایک رکھ لو، ایک بچوں کے لیے رکھو ایک اللہ کے نام پہ دو۔ کہا اچھا پھر میرا وہ باغ جس میں 600 کھجوریں ہیں وہ میں نے اللہ کو دے دیا۔ ہم کہا ٹھیک ہے جا، تو تیرے بچے تیری بیوی جاؤ جنت۔ انہوں نے وہاں سے دوڑ لگائی اور باغ میں نہیں گئے، باہر کھڑے ہو گئے کہ کہیں اندر جا کے نیت نہ بدل جائے، جیسے یعنی لوگ سودے سے پھرتے ہیں، دوڑم سارے لٹو بنے ہوئے ہیں، چار پیسے اوپر گیا سودے سے پھر گئے، چار پیسے نیچے گیا سودے سے پھر گئے، جیسے ایمان اور زبان قبول کوئی چیز ہی نہیں، پیسہ ہی خدا بناؤں بھائی، پیسے کے پیچھے ہی ایمان بھی بک رہا ہے، عزت بھی بک رہی ہے، غیرت بھی بک رہی ہے۔ میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، ایک جھوٹ نہیں بول سکتا، ایک دھوکہ نہیں دے سکتا۔ سارا کراچی جھوٹ اور دھوکے کا، کراچی نہیں میرا ملتان لے لو، لاہور، سندھ، بلوچستان لے لو، سرحد لے لو، جھوٹ جھوٹ جھوٹ، دھوکہ دھوکہ دھوکہ۔ میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، جھوٹ نہیں بول سکتا، دھوکہ نہیں دے سکتا۔ ساری تجارت سارا سب کچھ اس پہ آ چکا۔ تو آپ باہر کھڑے ہو گئے، کہنے گئے امت دہدا بیوی کو بلایا، کہا کیا ہوا؟ کہا باہر آؤ باہر آؤ باہر آؤ۔ کیوں؟ کہا باغ اللہ کو دے دیا۔ اچھا اس کے بدلے میں تیری میری بچوں کی جنت پکی ہو گئی؟ ان کا رب حل بھائی رب حل بھائی، مبارک ہو مبارک ہو، بڑا اچھا سودا کیا بڑا اچھا سودا کیا بڑا اچھا سودا کیا۔ تو بھائیو گن گن کے رکھنے کے شوق نہ کرو، لگانے کا شوق رکھو، اپنے اوپر بھی لگاؤ، اللہ روکتا نہیں، کماؤ حلال، حرام نہ ہو، جھوٹ نہ ہو، سود نہ ہو، خیانت نہ ہو، جوا نہ ہو، سٹا نہ ہو، ذخیرہ اندوزی نہ ہو۔ تم سارے تاجر کراچی کے نہیں پورے پاکستان کے تاجر عبد الرحمان بن عوف کی جیب میں آ جاؤ گے، جیب میں۔ عبد الرحمان بن عوف رضی اللہ عنہ جو 10 بڑے صحابہ میں ایک، آپ نے کہا ابو بکر جنتی، عمر جنتی، عثمان جنتی، علی جنتی، زبیر جنتی، طلحہ جنتی، سعد بن ابی وقاص جنتی، عبد الرحمن بن عوف جنتی، عبد الرحمن بن عوف، ابو عبیدہ بن جراح جنتی، سعید بن زید جنتی، یہ 10 ٹاپ 10 صحابہ ہیں، ان میں ایک عبد الرحمن ہے۔ جب ان کا انتقال ہوا تو 3,10,20,00,000 دینار، اے کاغذ دے نوٹ نہیں، تانوں کیویں بے وقوف بنا چھڈا سارے نے، کاغذ چا کر ٹورے ودن، کوئی سیٹھ صاحب، کوئی میاں صاحب، کوئی شیخ صاحب، وہ نیرا کاغذ ہی کاغذ، ہن کاغذ بھی واپس لے کے پلاسٹک دے چھڈیا ہے، کارڈ ہے جی کارڈ۔ مطلب ہم کیسے بدھو بنے، کیسے بدھو بنے؟ ارے دولت سونے اور چاندی کا نام ہے، یہ کاغذ پہ ڈالر چھا باڑے چلے جاؤ، ڈالر بھی لے لو، پاؤنڈ بھی لے لو، جتنے مرضی باڑے چلے لو، تمہیں بے وقوف بنایا ہے دنیا کے بنیوں نے، تمہیں کاغذ پکڑا دیا، تم سے جائیدادیں لے لی،
اور پھر کاغذ بھی واپس لے کر تمہیں کارڈ پکڑا دیے. وہ فن لینڈ سے واپسی ہو رہی تھی تو وہ ہمیں بڑا کمرہ چاہیے تھا, وہ کمرہ چھوٹا تھا, وہ کروز تھا یہ جو بڑے بڑے بحری جہاز چلتے, تو ہمیں کمرہ چھوٹا ملا. تو میں نے کہا یار کوئی بڑا کمرہ دو, ہماری جماعت بڑی ہے تو کوئی بیٹھنے کی ہو کوئی سونے کی ہو. تو ہم وہاں گئے کاؤنٹر پر تو اس نے کہا جی آپ 2500 کراؤن دے دیں تو ہم آپ کو کمرہ دے دیتے. ہم نے کہا لے لو. کہا نہیں ہم پیسے نہیں لیتے. کیا لیتے ہیں؟ کارڈ. وہ کہا بھائی پیسے تو زیادہ. ہم کہا نہیں کارڈ لیں گے. اب ہمارے تو پاس کارڈ نہیں تھے, تو سویڈن کا ایک ساتھی ہمارے ساتھ تھا تو اس نے اپنا کارڈ دیا تو انہوں نے وہ اس کو کراس کیا تو اس میں انہوں نے ہمیں بڑا کمرہ دے دیا. تو تمہیں تو پاگل بنا گیا بنیا, دنیا کا سب سے بڑا بنیا, تمہیں کاغذ دے کے تمہیں سیٹ صاحب بنا دیا, شیخ صاحب بنا دیا, پتہ نہیں کیا کچھ بنا دی. اور عبد الرحمان جو چھوڑ کے مر رہے ہیں وہ کاغذ نہیں, کاغذ نہیں, 3,10,20,00,000 دینار. ایک دینار 4.5 معاشے کا ہوتا تھا اور ایک معاشا میں نے سنار سے پوچھا کتنے کا ہوتا ہے, انہوں نے کہا 5,000 روپے کا معاشا چل رہا ہے. اب اس کو تم ضرب تقسیم کر کے دیکھ لو کہ عبد الرحمان کتنا چھوڑ کے دنیا سے تشریف لے گئے تھے. ہم نے کہا عبد الرحمان تاجر الرحمان, عبد الرحمان یہ رحمان کا تاجر ہے, رحمان کا تاجر ہے. اتنی بڑی تجارت کی کا میری تجارت کے 4 اصول تھے. آپ میں تاجر بھی ہوں گے بڑے بڑے. میری تجارت کے 4 اصول رہے, کبھی ادھار نہیں خریدا, نمبر ایک. تمہاری ساری مارکیٹ نکل گئی اس پہلی شرط, ساری مارکیٹ آؤٹ ہو گئی. کبھی ادھار نہیں بیچا, جڑے 2-4 رہ گئے وہ بھی بچوں نکل گئے. کبھی ادھار نہیں خریدا, کبھی ادھار نہیں بیچا. جس نے ادھار خریدا بھی ہو اور ادھار بیچا بھی ہو ان کدی رات نہیں دا سکتی. لین والے سر تے چڑھے ہیں, دیون والے لکے ہوئے ہیں, کدے جاوے؟ نہ بیوی اچھی لگے نہ بچے اچھے لگے. تو جس نے نقد خریدا نقد بیچا ہو تو آرام نال ستا بوجھے, پیسے بوجھے چین, کسی کو نہ لونا نہ دیونا. تو میں نے کبھی ادھار نہیں خریدا, میں نے کبھی ادھار نہیں بیچا, میں نے کبھی اسٹاک نہیں کیا. میں نے زندگی بھر کبھی اسٹاک نہیں کیا کہ بڑھ جائے پروفٹ تو پھر بیچوں, جب پروفٹ ملا فوراً بیچ دیا. میں نے کبھی سودے کا عیب نہیں چھپایا, میں نے کبھی سودے کا عیب نہیں چھپایا. میرا ایک عزیز کہنے لگا جی مجھے یہ وہ کپڑا مارکیٹ فیصلہ آباد میں کسی تاجر سے میری بات کرا دے, میں ذرا کپڑے کا کام سیکھ لوں. میں نے ایک سے کہہ دیا, اس نے کہا جی بھیج دو. ہفتے بعد وہ بچہ واپس آیا, اس بچے کے 4 مہینے تبلیغ میں لگے ہوئے تھے. میں نے کہا واپس کیوں آ گئے ہیں؟ کہ جی تھے پہلا کام میں سکھائیں دن کہ عیب لکاونا کیویں, پہلے یہ سکھاتے ہیں کہ عیب چھپانا کیسے. میں کہا چنگا کیتا ہی واپس آ. تو عبد الرحمان جیسے تاجر بنو. ادھار نہیں, ادھار لینا منع نہیں ہے, ادھار دینا منع نہیں ہے, ہاں چین سکون کے لیے, تاکہ تانوں گولیاں نہ کھاونی پڑ, نیندراں چڑیوں کتھے رہ گئیں. ایک اربوں پتی آدمی کی بیگم کا فون ہے, مولانا میں دنیا کی بدقسمت ترین عورت ہوں. میں نے کہا کیا ہوا؟ ساری رات نیند نہیں آتی, ساری رات نیند نہیں آتی. اپنی تجارت میں کسی کا حق نہ مارو, کسی سے جھوٹ نہ بولو, وعدہ کر کے زبان سے نہ پھرو, وعدہ کر کے زبان سے نہ پھرو. اپنے سودے میں, اپنے سودے میں کو ہیرا پھیری نہ کرو. اس میں کچھ مسئلہ تو بتاؤ. یہ ایک تاجر میرا یہ بیان سن رہا تھا, یہ گاڑیوں کا, پشاور, پشاور کا تھا, بیان کہیں اور ہو رہا تھا. میری ہماری جماعت گئی پشاور تو اس کا سب سے بڑا شو روم ہے پشاور میں, تو مجھے لے گیا. تو ایک گاڑی کھڑی تھی ٹویوٹا, کہنے لگا مولانا یہ گاڑی آپ کی وجہ سے 1 سال ہوا ہے نہیں بکی. میری وجہ سے؟ میں تو آج پہلی باری آیا. کہا آپ کا بیان سنا تھا کہ سودے کا عیب بتاؤ, تو یہ گاڑی اتارتے ہوئے, نئی گاڑیاں بیچتا ہے, پرانی نئی گاڑی کا, بازے گاڑیاں جب اتار رہے ہوتے ہیں تو کہیں نہ کہیں سے لگ جاتی ہیں, پھر ہم اس کو پینٹ پونٹ کر کے کہتے ہیں بالکل فریش ہے. تو یہ گاڑی لگ گئی تھی, تو اب جو آتا ہے میں اس کو بتاتا ہوں یہاں سے لگی تھی, ہم نے پینٹ کر دے چھوڑو سن ہور دے ہو. کہ 1 سال ہو گیا. میں کہا چل میں خریدار ہوں مجھے دے. کہ نہیں نہیں تیرے سے میں نہیں ڈالتا.
تو ہماری جماعت وہیں تھی, ایک ہفتہ نہیں گزرا تھا کہ اس کا فون آیا کہ وہ میری گاڑی بک گئی. اتنا ہی اللہ دیکھتا ہے, تھوڑا سا دیکھتا ہے بھائی کچا ہے کہ پکا ہے. تو صرف حج کر کے گناہ نہ بخشواؤ, سچی تجارت کر کے گناہ بخشواؤ. میرے نبی کا فرمان ہے جو صبح سے شام تک بچوں کو حلال کمانے کے لیے تھکتا ہے اور تھک کے شام کو گھر جاتا ہے, اس کے اس دن کے سارے گناہ معاف ہو جاتے. تو بھائیو بہنوں, دین کا دوسرا حصہ ہے اللہ کے بندوں کے ساتھ حسن سلوک, ماں باپ کے ساتھ, بیوی کا خامند کے ساتھ, خامند کا بیوی کے ساتھ. اس زبان نے وہ آگ لگائی ہے کہ پوری دنیا میں جو آگ زبان نے لگائی ہے اتنی پیٹرول اور گیس سے بھی آگ نہیں لگتی. تو میں آپ سب سے اخلاق کے معاملے میں ایک بات, اس زبان کی حفاظت کرو, اس سے جھوٹ نکال دو, غیبت نکال دو, گالی نکال دو, دل آزاری نکال دو, دل چکنی نکال دو, جو کر جائیں سہ جاؤ, چپ کر جاؤ, پی جاؤ. میرے رب کی قسم بڑے بڑے ولی ابدال تمہاری گرد کو نہیں پکڑ سکے گی. جس نے زبان کی حفاظت کی اسے کوئی پکڑ نہیں سکتا, وہ اتنی تیز رفتاری سے نکلے گا. تو یہ پوری زندگی میں نے بیان کی ہے مختصر وقت میں, صرف حج نہیں میرے سامنے موضوع, یہ ساری چیزیں ہماری زندگی کے ضروری فیکٹر ہیں. اور آخری جو میں اخلاق بتا رہا ہوں, حقوق العباد بتا رہا ہوں, یہ بڑا خوفناک چیپٹر ہے. اللہ سے معاملہ کچھ گنجائش ہے چونکہ اللہ سخی ہے, لیکن لوگوں سے معاملہ پڑا تو کم بڑا کھو جائے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ معاف کرے تو میں کر دیتا ہوں, یہ نہ کرے تو میں نہیں کرتا. تو پھر کیا کریں؟ آپ نے فرمایا میری امت کا سب سے غریب آدمی کون ہے؟ کہا جی جس کے پاس پیسے نہ ہو. کہا نہیں, میری امت کا غریب وہ ہے جو قیامت کے دن بڑے بڑے عمل لے کر آئے گا, حج, نماز, روزہ, زکوۃ, جہاد, تبلیغ, ذکر, تلاوت, پتہ نہیں کیا کچھ, لیکن حقوق العباد برباد کیے ہوں گے. کسی کو گالی دی, کسی کو تھپڑ مارا, کسی کی زمین دبائی, کسی کا گھر دبایا, کسی کے خلاف جھوٹا کیس کیا, جھوٹی گواہی دی, نوکر کو مارا, نوکرانی کو مارا, کو مارا. وہ سارے آ جائیں گے, یا اللہ ہمارا حق, کہیں گے اتنی نمازیں دے دو, اتنے روزے دے دو, اتنے عمرے دے دو, اتنے حج دے دو, اتنا ذکر دے دو, اتنی تلاوت دے دو. وہ مائنس ہوتے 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 وہ زیرو ہو جائے گا, ابھی حقدار باقی ہوں گے. تو پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا ان کے گناہ اس کے سر پہ ڈالو. ساری زندگی زنا نہیں کیا اور لوگوں کے زنا سر پہ پڑ رہے, ساری زندگی شراب نہیں پی لوگوں کی شراب سر پہ پڑ رہے, ساری زندگی جوا نہیں کھیلا لوگوں کے جوئے سر پہ پڑ رہے. اور آپ نے فرمایا کہ ساری زندگی کی عبادتیں کھو کر اور لوگوں کے گناہ سر پہ لے کر یہ جہنم میں جا کے گرے گا, یہ میری امت کا غریب ہے. تو اپنے اخلاق بھی بھائیو بہنوں ٹھیک کرو, اور یہ ایک زبان ٹھیک کر لو تو سارے اخلاق ٹھیک ہو جائیں. میرے نبی نے فرمایا معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ کہا جی کیا؟ مجھے دیکھنا, پچھلے بھی ذرا نظر اٹھا کے مجھے دیکھنا. معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ انہوں نے کہا جی کیا تھا؟ انہوں نے کہا یہ ہے, تم بھی دیکھ لو بھائی. یہ قابو میں ہے؟ سارا دین میرے ہاتھ میں ہے. یہ قابو میں نہیں ہے تو ہر شے ہاتھ سے جا رہی ہے. لہذا سہنا سیکھو. گھر ٹوٹ رہے ہیں, طلاقوں کی ریشو بڑھ رہی ہے کہ سہنا نہیں سکھایا ماں باپ نے, سہ جانا. ہیرا کوئلہ ہی تو ہوتا ہے, وہ ہیرا کیسے بن جاتا ہے؟ وہ سہتے سہتے جب حد کر دیتا ہے تو اللہ اسے ہیرا بنا کے ماتھے کا زیور بنا دیتا. تو سہنا سیکھو, برداشت کرنا سیکھو, اپنے بچوں کو سکھاؤ, خاص طور پر بیٹیوں کو سکھاؤ کہ ہمارا سسرال 100% ظالم معاشرہ ہے. میں بڑے درد سے بات کہہ رہا ہوں کہ چاہے وہ دیندار لوگ ہیں چاہے دنیا دار لوگ ہیں, سسرال کا ظلم ایک عجب داستان. لوگ بتاخوری ظلم ہے اور ڈاکہ ظلم ہے, قتل ظلم ہے, یہ جو ظاہری ظلم نظر آتے ہیں. ایک ظلم وہ ہے جو میں سنتا ہوں, جب کوئی آدمی دین میں شہرت کر لیتا تو پھر لوگوں اپنے مسائل لے, حضرت یہ ہو گیا کوئی بتا دیں, حضرت یہ ہو گیا کوئی بتا دیں. تو بچیوں کے آنسو اور ان کی ہچکیاں سن میرا تو کلیجہ ہی جل کے رہ گیا کہ جو سسرال میں ظلم ہو رہا ہے اسے کہاں سے تولو گے. ایک
عورت جب ماں ہوتی ہے تو ایک سراپا رحمت ہوتی ہے، وہی عورت جب ساس بنتی ہے تو سر سے لے کر پاؤں تک وہ ایک آگ بن جاتی ہے، پتہ نہیں کیوں۔ تو اپنی بچیوں کو صبر سکھاؤ، یہ بھی سکھاؤ کہ بیٹی بس زبان بند رکھنا، سہ جانا، آہ نہ کر لبوں کو سی، عشق ہے دل لگی نہیں، سینے پہ تیر کھائے جا، آگے قدم بڑھائے جا، آگے بڑھنے کا راستہ ہے، زبان سیلو، لب سیلو، زبان تالو سے لگا لو، اور لوگوں کے سہتے جاؤ سہتے جاؤ، میرے رب کی عزت کی قسم، عزتیں تمہارے غلام بن کر آئیں گی، اللہ کی رضا کا تاج تمہارے سر پہ سجایا جائے گا، عزت کے سہرے اللہ کا نبی تمہارے گلے میں ڈالے، تمہارے ماتھے کو روشن کیا جائے گا۔ سہنا سیکھو، سہنا سیکھو۔ بھائی بھائی سے ٹوٹا، میاں بیوی میں لڑائی، خاوند بیوی کی برداشت نہیں کرتا، بیوی خاوند کی برداشت نہیں کرتا، ماں باپ اولاد کی نہیں برداشت کرتا، اولاد ماں باپ کی نہیں برداشت کرتی۔ سہنا سیکھو۔ ہمارا سارا معاشرہ ایک اس ایک میرے نبی کی سنت پہ عمل کر لے، برداشت کرنا، تو زندگی خوشحال ہو جائے گی، روشن ہو جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کا حج کا سفر قبول فرمائے۔ میں نے جو کہنا تھا کہہ دیا، پھر وہاں کچھ باقی باتیں یاد آئیں تو وہاں کہہ دوں گا، اور جب آپ حج سے واپس آ جائیں کچھ وقت تبلیغ میں ضرور لگائیں کہ یہ ایمان کو سیکھنے کی فرقہ واریت سے پاک ایک محنت ہمیں اللہ نے دی ہے، اور صدیوں کے بعد ایسا کام ملا ہے کہ جس سے لوگوں کو دین مل رہا ہے۔ اسپین میں جہاں میرا بیان تھا، وہ ایک ہال تھا بہت بڑا جس میں سارے دنیا سے علماء آتے ہیں یا کوئی سیاسی لوگ آتے ہیں، تو وہ وہاں ان کی تقریریں ہوتی ہیں، لہذا وہاں ایک سسٹم ہے کہ جو بھی سپیکر بیان کرے گا آٹومیٹک اس کا بیان اسپینش میں ٹرانسلیٹ ہو کر پولیس کے پاس چلا جائے گا۔ تو میں نے وہاں بیان کیا، تو رات کو لیٹ نائٹ ایک ساتھی ہے کہ جو چیف پولیس ہے، یعنی ڈی آئی جی سمجھ لو، وہ کہتا ہے کہ میں نے آپ کے اس عالم سے ملنا ہے، میں ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، مل لیتے ہیں۔ تو دو دن کے بعد ہماری ملاقات ہوئی، وہ کہنے لگا کہ جو باتیں آپ نے کی ہیں ہم نے کبھی زندگی میں سنی نہیں، ہمارے پاس تو ہر چیز آتی ہے، آپ نے اسلام پیش کیا ہے، آپ نے انسانیت کو پیش کیا ہے، یہ ایک غیر مسلم کہہ رہا ہے، غیر مسلم، کہ اگر ہر آنے والا سکالر ایسے ہی بولے جیسے آپ بولے ہیں تو ساری دنیا میں امن قائم ہو جائے گا۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں آپ سال میں دو دفعہ اسپین آیا کریں، دو دفعہ۔ میں کہا بھائی زمینداراں دا بوجھ اوے لاندا، ایڈے میرے کو ٹکٹ فالتو کوئی نہیں، یہ تو تمہیں سنا رہا ہوں۔ میں نے کہا اچھا جی، میں انشاءاللہ آیا کروں گا سال میں دو دفعہ۔ کہ آپ سال میں دو دفعہ آئیں، آپ کی باتوں کی صرف مسلمانوں کو ضرورت نہیں ہے، ہماری قوم کو بھی ضرورت ہے جو باتیں آپ نے کی۔ تو میں نے کیا بیان کیا؟ اخلاق، یہ جو آپ سے بیان کر رہا ہوں۔ عبادات تو وہ سمجھتے نہیں، میں نے نماز کی بات کیوں نہیں کیا خبر، لیکن اب میں اخلاق کو بولا، ماں کے ساتھ کیا کرنا ہے، بیوی کے ساتھ کیا کرنا ہے، باپ کے ساتھ، بہن کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ، تو وہ ہل کے رہ گئے، پونا گھنٹہ میرے پاس بیٹھا ہے۔ تو میں نے ساتھیوں سے کہا کہ چھوٹے چھوٹے گفٹ لانا، ان کو دیں گے۔ جب وہ مجلس ختم ہوئی تو میں نے وہ تھے یہ اپنا خوشبو تھی، تو میں نے کہا ہمارے نبی کی سنت تھی جب کوئی اہم لوگ آتے تھے تو آپ ان کو ہدیہ دیتے تھے، تو میں اپنے نبی کی سنت میں آپ کو یہ گفٹ کرتا ہوں۔ تو تینوں کھڑے ہو، انہوں نے کھڑے ہو کر وہ مجھ سے وصول کیے، اور پھر جب وہ گئے تو مجھے میرے سامنے نہیں، دوسرے سے کہا کہ ہم اور بھی مسلم سکالر سے ملے ہیں، ہمیں کسی نے اتنی عزت نہیں دی جتنی آپ کے اس ساتھی نے دی ہے، تبلیغ والوں نے ہمیں سکھایا کہ سب کو عزت، نفرتیں سوائے تباہی کے اور کچھ نہیں دیتی، تو ایک دوسرے سے محبت کرنا سیکھو، ایک دوسرے سے جڑ کے چلنا سیکھو۔ یہ تبلیغ نے ہمیں ایک پلیٹ فارم دیا ہے، جب اللہ آپ کو